حضرت جی مولانا سعد مدظلہ کا قلب مزکہ و مطہر بسلسلہ نسبت نیابت نبوت امت کے لیے فیوز و انوار و تجلیات کا مرکز ہے، پورے وسوق اور انشراح کے ساتھ عرض ہے کہ حضرت جی مولانا یوسف رحمہ اللہ کے نسبت نیابت نبوت سے متعلقہ مختلف ملفوظات ان کے بیانات میں پائے جاتے ہیں، مثلا یہ کہ اللہ سے نسبت نیابت نبوت کی بھیک مانگو، اسی طرح فرمایا کہ نسبت نیابت نبوت وہ پھول ہے کہ جس سینے میں کھل جائے تو اس کی خوشبو سے پورا عالم مہک اٹھے اور وہ شخص سارے عالم کے لیے محبوب و مرجع بن جائے۔ اور اسی طرح مولانا یوسف رحمہ اللہ نے فرمایا کہ نسبت نیابت نبوت نام ہے ان کیفیات کا جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر میں تھی، اور پھر آپ کے فیض صحبت سے صحابہ رضی اللہ عنہم کے قلوب میں منتقل ہو گئی تھی۔ ان کیفیات کے کچھ حصے کا کسی کے قلب میں پیدا ہو جانا یہ نسبت نیابت نبوت ہے۔ یہ نسبت اگرچہ ایک وقت میں امت کے بہت سے افراد کو حاصل ہوتی ہے، لیکن بعض افراد کے قلوب اس سلسلے کے فیوز و انوار اور تجلیات کا مرکز ہوتے ہیں کہ نسبت نیابت نبوت انہیں سب سے زیادہ حاصل ہوتی ہے، اور پھر ان کے واسطے سے امت کے قلوب کی طرف افاضہ اور انتقال ہوتا ہے۔ بھائیوں، آپ دوستوں کو یہ الفاظ مشکل محسوس ہو رہے ہوں گے، لیکن اگر آپ تبلیغ میں باذوق ہیں تو نفس کے مجاہدے سے ان الفاظ کو بار بار سنیں اور دھیرے دھیرے آپ محسوس کریں گے اپنے دل میں اس نسبت کی طلب، اور جب یہ طلب درجہ صدق کو پہنچی تو پھر اللہ کی طرف سے اس نسبت کا فیضان شروع ہو جائے گا۔ چلے میں اس مضمون کو مزید آسان کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اسے آپ یوں سمجھیں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل مبارک میں کچھ جذبات ٹھاٹھے مارتے تھے، انہیں آپ کیفیات سمجھ لیں، یعنی دلی جذبات۔ تو وہ جذبات اور کیفیات آپ علیہ السلام کی صحبت مبارکہ کی برکت سے صحابہ رضی اللہ عنہم کے دلوں میں بھی پیدا ہو گئیں۔ ان میں سے کچھ کیفیات اور جذبات بحیثیت مومن اور مسلم ہونے کے منتقل ہوئیں، اور کچھ کیفیات خاتم الانبیاء کا امتی اور اس امت کو انبیاء علیہ السلام کی نیابت حاصل ہونے کی وجہ سے بھی منتقل ہوئیں۔ اور جو قلبی کیفیات و جذبات نیابت انبیاء بلکہ نیابت خاتم الانبیاء کی وجہ سے منتقل ہوئیں، یعنی انسانیت کی ہدایت کے لیے تڑپ اور ہمدردی اور پوری امت کو مقصد دعوت پر کھڑا کرنے کا جذبہ، یہ کیفیت تبلیغ کی روح ہے۔ اسے نسبت نیابت نبوت سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ گو کہ کیفیات تو کئی قسم کی ہیں، میں انشاءاللہ کسی موقع پر ان کی قدر تفصیل بھی عرض کروں گا انشاءاللہ، لیکن امت کی ہمدردی کی کیفیت اور امت کو مقصد دعوت پر کھڑا کرنے کی تڑپ، یہ تمام کیفیات نبوت کی سردار ہے۔ تو یاد رکھیں، محترم حاجی عبد الوہاب صاحب رحمہ اللہ کے بعد اس خاص کیفیت کا مین تھرمل پاور اور مرکز حضرت جی مولانا سعد مدظلہ کا قلب مزکہ و مطہر ہے۔ اس لیے حضرت جی مولانا سعد
زیدہ مجدہو کی، صحبت اس وقت پوری امت مسلمہ کی تبلیغی ضرورت ہے، اس سعادت سے پاکستان کے تبلیغی مجمع کو محروم کرنا اس سے بڑی شقاوت اور بدنصیبی نہیں ہے۔ جو حضرات حضرت جی کی پاکستان تشریف آوری میں رکاوٹ ہیں، ان پر دراصل مرادت الشیاطین یعنی بھاری بھرکم شیاطین مسلط ہیں، ان سے حفاظت کے لیے ہمیں اور خود انہیں دونوں کو مستقل تعوذ کرنا چاہیے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ فقط والسلام۔ بندہ عبد المعید، نمائندہ جماعت علماء کرام، پاکستان۔